अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। प्रोग्राम सच का विद काशिफ म्यू के साथ मैं हाजिर हूँ। दोस्तों, ये जैसे मैंने कहा था कि पार्ट 2 में मैं दूसरी बातें करूँगा। ज़रा हम इसमें बहुत ही अहम खबरें थी, क्योंकि इसके लिए मैंने सोचा था कि इसको हम एक अलग सेगमेंट इसका रिकॉर्ड करते हैं। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे, एक तो नए वज़ीर आज़म कौन बन रहे हैं। अब एक और उम्मीदवार का इजाफा हो गया है, मरियम नवाज़ साहिबा का भी नाम मार्केट में फेंक दिया गया है कि वो भी वज़ीर आज़म बन सकती हैं। और इसके अलावा उनकी नए वज़ीर आज़म की हल्फ बर्दारी कब होगी, इमरान खान साहब की क्या डील हो रही है, वो कहाँ जा रहे हैं, इस पर हम बात करेंगे। और नई गिरफ्तारी किसकी होने वाली है। तो दोस्तों, ये हमारे मौज़ूआत हैं। तो क्योंकि ये तवील मौजू थे, इसलिए मैंने इसके लिए अलग सेगमेंट को रिकॉर्ड करने का सोचा था। तो दोस्तों, अब हम इसका बाकायदा आगाज़ करते हैं। और बाकायदा आगाज़ करने से पहले, जैसा कि आप सबसे कहता होता हूँ कि जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रा सब्सक्राइब कर लें, और जिन्होंने किया हुआ है उनका शुक्रिया। और आप सब वीडियो को लाइक भी करें और इसे आगे भी शेयर करें, ताकि हमारा चैनल मज़ीद बढ़े। जी दोस्तों, अब हम बात करते हैं सबसे पहले कि कौन बनेगा वज़ीर आज़म। पाकिस्तान में ये इस वक्त ना मिलियन क्या बिलियन डॉलर क्वेश्चन बन चुका है कि भाई कौन बनेगा हमारा वज़ीर आज़म। कभी ऐसा है कि जमात का एक सरबराह होता है, पहले ये अबहाम नहीं होता था, क्योंकि अगर नून लीग है तो सबको पता था जी नवाज शरीफ साहब बनेंगे। पीपल्स पार्टी थी तो पहले था जी कि बेनज़ीर साहिबा ही होंगी। तो अब जैसे उधर से अब बिलावल है, सबको पता है। लेकिन नून लीग के अंदर ये एक अबहाम है, क्योंकि नून लीग के अंदर उम्मीदवार बहुत ज़्यादा हैं कि नवाज शरीफ साहब भी हैं, चौथी बार वज़ीर आज़म बनने के उम्मीदवार हैं और सब उनका कह भी रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब भी हैं, जिन्हें इस्टेब्लिशमेंट का चहेता कहा जाता है। और अब आमिर इलियास राना साहब ने तो एक नई खबर दी है, बड़े अच्छे सहाफ़ी हैं, कि उन्होंने कहा जी कि मरियम नवाज़ साहिबा भी बन सकती हैं वज़ीर आज़म, या मरियम नवाज़ साहिबा वज़ीर आला बन सकती हैं, और नवाज शरीफ साहब जो है वो वज़ीर आज़म बन सकते हैं, या शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन सकते हैं, नवाज शरीफ साहब सदर बन सकते हैं। उन्होंने तमाम पाकिस्तान के जो ओहदे हैं वो एक ही ख़ानदान में दे दिए हैं। तो आमिर इलियास राना साहब वैसे तो बहुत अच्छे सहाफ़ी हैं, लेकिन ये जो उनकी खबर है ना, ये ऐसे गलत है कि जिसका कोई सिरे से कोई इम्कान पैदा नहीं हो सकता। तो आमिर लियाकत साहब ने ये एक एमी तुखनी, जिसको कहते हैं ना, कि तुखनी छोड़ दी है कि जी मरियम नवाज साहिबा भी वज़ीर आज़म बन सकती हैं। हाँ, वज़ीर आला वो ज़रूर बन सकती हैं, इस पर हम बात पहले भी कर चुके हैं। लेकिन वज़ीर आज़म बनने का उनका दूर दूर तक कोई इम्कान नहीं है उनका ना। अभी वज़ीर आज़म नहीं बन सकती मरियम नवाज साहिबा। अभी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब बन सकते हैं, जी बिल्कुल बन सकते हैं। शहबाज शरीफ साहब बन सकते हैं, हाँ जी बिल्कुल बन सकते हैं। और इन दोनों में से ही किसी ने बनना है। और अब तो दोस्तों, सिर्फ यही नहीं कि वज़ीर आज़म कौन बनेगा, ये भी फाइनल हो चुका है कि नए वज़ीर आज़म की हल्फ बर्दारी कब होनी है, और नए वज़ीर आज़म ने कौन कौन से उसके साथ मुआहदे भी हत्ता के हो चुके हैं बैरूनी सरमायाकारों से। यूएई के सरमायाकारों से लंदन में मुलाकातों के दौरान बहुत ही अहम, बहुत अच्छे मुआहदे हो चुके हैं सरमायाकारी के। तो बाखबर लोगों को तो यहाँ तक पता है कि हलफ बर्दारी नए वज़ीर आज़म की किस दिन होनी है, और हम अभी तक इसी शशोपंज में फिर रहे हैं कि कौन बनेगा वज़ीर आज़म। मरियम साहिबा बनेंगी, नवाज शरीफ साहब बनेंगे, या शहबाज शरीफ साहब बनेंगे। और इमरान खान साहब का क्या फ़ैसला आएगा। इमरान खान साहब, आपको पता है कि अडयाला जेल में उनकी जो, हालांकि इंतहाई एक अजीब व गरीब केस है, लेकिन खाबर मानिका साहब ने उसके अंदर शामिल होकर उस केस में भी एक नई जान डाल दी। अब वो उस केस में आया, इमरान खान साहब क्या एक जानी भी डिक्लेयर हो जाएंगे, या उनका कोई इसमें पर्दा रह जाएगा। तो ये फैसला तो 1 बजे तक ही होगा। लेकिन जो इतलात हैं और जो गवाहान ने वहाँ पर पेश किया है, जो गवाहान ने एक्चुअल है, वो तो खैर अलग है। उसके लिए तो पूरा एक सच का वाला ना पूरा माहौल बनाना पड़ेगा। मैं बल्कि उस पर भी एक सेगमेंट करूंगा कि गवाहान कैसे आए, इमरान खान साहब ने कैसे देखा किस गवाह को, इस पर भी एक अलग से सेगमेंट करेंगे। तो खैर, खबर मानिका साहब ने और उनके जो दरमियान हुआ है इमरान खान साहब के दरमियान, उसके बाद इमरान खान साहब का इस सज़ा से बचना नामुमकिन है।
اور کل عمران خان صاحب کا نہ صرف یہ نکاح غلط ہو سکتا ہے، ان کو شاید دوبارہ کرنا پڑے گا، البتہ ان پر کوئی حدود والے الزامات بھی لگنے کے امکانات بہت زیادہ ہیں۔ تو ظاہر ہے وہ ٹہریان والے معاملے میں بھی ہیں، لیکن وہ اب باقاعدہ سرٹیفائیڈ زناکار بھی ڈکلیئر ہو سکتے ہیں کل 1 بجے۔ خیر اب ہم اپنے واپس آتے ہیں۔ اچھا، اور عمران خان، میں نے آپ کو کل بھی بات کی تھی کہ یہ جو مقدمات بن رہے ہیں اور ان پہ جو تیزی سے جو فیصلے ہو رہے ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان میں کمی ہے، یہ جلدی چھوٹ جائیں گے۔ تو میں نے کل بھی کہا تھا کہ عمران خان صاحب ان میں سے جلدی نہیں چھوٹیں گے۔ عمران خان صاحب کے پاس ان مقدمات سے رہائی کا ایک ہی طریقہ ہوگا کہ وہ بیرون ملک چلے جائیں، بیرون ملک جانے کی حامی بھریں، اور یہ بھی باتیں چل رہی ہیں کہ وہ کس گلف کنٹری میں جائیں گے۔ جہاں بھی وہ جائیں گے، اگر جب وہ حامی بھر لیں گے تو انہیں اس طرح بولنے کی اجازت نہیں ہوگی، انہیں وہاں پر جا کے خاموش رہنا پڑے گا اور ان کے قوانین کو ماننا پڑے گا، جو ٹرمز اینڈ کنڈیشن یہاں پر طے ہوں گی اس پر عمل کرنا پڑے گا۔ بشرا بی بی عمران خان صاحب کے ساتھ ہی جائیں گی، اور جو ہے نا ایک اور بھی ان کے گھر کے فرد گرفتار ہونے والا ہے۔ تو اب عمران خان صاحب کی ابھی مشکلیں ختم نہیں ہو رہی، ان کی مشکلیں مزید بڑھ رہی ہیں، اب وہ قید تنہائی کا بھی شکار ہونے والے ہیں۔ تو جو ان کے خاندان کی جو ایک اور فرد گرفتار ہونے والی ہیں دوستو، وہ ہیں علیمہ خان صاحبہ۔ علیمہ خان صاحبہ پر بھی ایک ریاستی مدیت میں انکوائری شروع ہو گئی ہے۔ وہ آپ کو یاد ہوگا کہ علیمہ خان صاحبہ بھی بہت اکساتی تھیں اور بار بار کہتی تھی نکلیں، اور ہم نے کیا کر دیا، آپ کو یاد ہوگا جب وہ ہوا تھا تو لوگ ہی تو نکلے ہیں، اپنے ہی تو ٹیکسوں کے پیسے، یعنی انہوں نے اس کا دفاع کیا تھا۔ اب اور یہ میں بہت پہلے کہتا رہا تھا کہ انہوں نے گرفتار ہونا ہے، علیمہ نے، عظمیٰ نے، بشرا نے، انہوں نے گرفتار ہونا ہے۔ پہلے عمران خان صاحب ہوئے، اب بشرا بی بی ہو چکی ہیں، اب باری ہے علیمہ خان کی اور پھر عظمیٰ خان کی۔ ان دونوں بہنوں نے بھی جیل میں جانا ہے۔ تو پھر عمران خان صاحب کسی نہ کسی طرف آئیں گے، اور انہیں جب نظر آ جائے گا کہ ہاں جی یہ معاملات میرے لیے بہت مشکل ہوتے جا رہے ہیں، تب وہ ان معاملات کو سیدھا کرنے کے لیے اور اس طرف آئیں گے۔ تو دوستو، جو وزیر اعظم بننے والے ہیں ان کی جو حلف برداری کی تقریب ہونی ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس میں، پہلی بات تو یہ کہ ابھی بھی نواز شریف صاحب کے امکانات ہی زیادہ ہیں، ٹاپ آف دی لسٹ نواز شریف صاحب ہیں، اور جو ان کے جلسوں میں جس طرح کے خطاب ہو رہے ہیں وہ بطور وزیر اعظم کر رہے ہیں۔ درمیان میں وہ ضرور حافظ آباد کے جلسے کے وقت وہ کچھ بوجھے سے اور مدھم نظر آئے تھے، لیکن اب ان کی جو ٹون ہے وہ وزیر اعظم والی ہے۔ اور 3 مارچ دوستو، یہ تاریخ ایک آ رہی ہے کہ جو نئے وزیر اعظم ہیں وہ 3 مارچ کو ایوان وزیر اعظم میں حلف اٹھائیں گے، نہیں سوری، وہ جو ہے نا حلف تو ایوان صدر میں جا کے ہوتا ہے۔ نئے وزیر اعظم جو ہیں 3 مارچ کو ایوان صدر میں جا کے حلف اٹھائیں گے، اور حلف اٹھانے والی جو شخصیت ہوں گی ان میں سب سے زیادہ امکانات میاں محمد نواز شریف صاحب کے ہی ہیں کہ وہ 4تھی بار وزیر اعظم بن جائیں گے۔ شہباز شریف صاحب کے بھی ہیں، لیکن زیادہ امکانات نواز شریف صاحب کے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ اور نواز شریف صاحب نے جیسے ہی وزیر اعظم بنیں گے، میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ عمران خان صاحب کا چیپٹر اسی لیے جلدی کلوز کیا جا رہا ہے تاکہ نئی حکومت میں آ کے یہ والے سیاپے نہ ہوں کہ عدالت جاؤ، اس کی پیشی ہو رہی ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ سب معاملات پہلے ہی ختم ہوں گے۔ اس کے بعد صرف ایک ہی معاملہ ہوگا کہ عمران خان صاحب نے باہر جانا ہے یا نہیں جانا۔ اگر وہ نہیں جائیں گے تو وہ جیل میں ہی رہیں گے، کم از کم 2 سال تو انہیں رہنا پڑے گا، یا پھر وہ 4 سال، ان کی تقریباً 4 سے 5 سال ان کی سزا ہے۔ یہ عمران خان صاحب نے فیصلہ کرنا ہے کہ یہ 4-5 سال انہوں نے یہاں پر اڈیالہ جیل میں گزارنے ہیں یا انہوں نے کسی بیرون ملک جا کے گزارنے ہیں۔ تو اس سے پہلے عمران خان صاحب کو رہائی یا ان کا چھٹکارا نہیں ملے گا۔ تو عمران خان صاحب کی مشکلیں ابھی ختم نہیں ہو رہی، بڑھ رہی ہیں۔ تو دوستو، پاکستان کا مستقبل بہت اچھا ہے، بہت اہم معاہدے ہو چکے ہیں، اربوں ڈالرز کے ہو چکے ہیں، جن کے اوپر ابھی وہ جو ہے نا ایک حکومتی جو ہوتی ہے وہ تیاری کہہ لیں، یا جو ایک حکومتی جو پروسیس عمل ہے وہ ایک بار رسمی سا ہونے والا ہے، البتہ بات چیت ہو چکی ہے۔ تو جیسے ہی نئے وزیر اعظم آئیں گے 3 مارچ کے بعد،
اس ملک کے اندر آپ کو خوشحالی کی، ترقی کی نئی لہریں نظر آئیں گی، نیا دور نظر آئے گا، عوام کے لیے بہتری کا نیا دور نظر آئے گا۔ مسلم لیگ نون نے اپنی تیاری واقعی بہت اچھی کی ہوئی ہے، اور جو انہوں نے منشور میں جو وعدے کیے ہیں وہ ان کو پورا کریں گے، اور انہوں نے اس کے لیے لاہ عمل بھی بنایا ہوا ہے۔ انہوں نے جلسوں پر کم وقت لگایا، انہوں نے حالات کو سمجھتے ہوئے حالات کو بہتر کرنے پہ اس پر زیادہ وقت لگایا ہے۔ تو بلاول صاحب کی کیمپین بہت اچھی ہے، لیکن بلاول صاحب کا ابھی وزیر اعظم بننے کا امکان دور دور تک نہیں ہے۔ تو بلاول وزیر اعظم کی بجائے اپوزیشن لیڈر اچھے لگیں گے۔ مضبوط اپوزیشن لیڈر اگر ہوگا تو حکومت کو ٹف ٹائم بھی ہوگا۔ حکومت کی سمت درست رکھنے کے لیے مضبوط اپوزیشن لیڈر کا ہونا بہت ضروری ہے۔ تو بلاول صاحب جو ہیں وہ اپوزیشن لیڈر ہوں گے۔ وزیر اعظم چوتھی بار نواز شریف صاحب ہوں گے۔ مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ شاید نہ بنے، وہ وفاق میں ہی شاید جائیں، اور شہباز شریف صاحب بھی وفاق میں ہی جائیں گے۔ تو وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز شریف صاحب کے بننے کے امکانات زیادہ ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ عامر الیاس رانا صاحب کی باتیں ٹھیک ہوتی ہیں یا اس ناچیز کی ٹھیک ہوتی ہیں، یہ تو اب وقت ہی بتائے گا۔ لیکن اب کیمرے نے ریکارڈ کر لی ہیں، تو جو بھی ہوا اس کو ضرور میں چلاؤں گا اور بتاؤں گا کہ آیا میرا یہ باتیں ٹھیک ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی۔ تو اس کے ساتھ ہی دوستوں مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔